بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم مبارکہ بقرہ کی یہ آیت جو بلا شبہ غرر آیات قرآنیہ میں سے ہے، گزشتہ دو شبوں سے آپ کی خدمت میں تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. تقریب تلاوت ذکر عابد معبود نما ہے. یہ شب و روز ذکر امیر المؤمنین کے لیے وقف ہیں. اگر شب بھر انسان کوئی دعا نہ پڑھے، کوئی تلاوت نہ کرے، صرف ذکر علی کرے، تو اس کی شب کی درخشانی کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ وہ علی جس کے روح گرامی پہ نظر ڈالنا عبادت ہو اور جس کے ذکر میں ذکر حق سمویا ہوا ہو. مگر ممکن ہے کہ علی ابن ابی طالب کی زندگی کا کوئی واقعہ بیان ہو اور اس میں ذکر خدا شامل نہ ہو. کیا یہ ممکن ہے کہ امیر المومنین کی زندگی کا کوئی واقعہ بیان ہو اور اس میں ذکر رسول شامل نہ ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ علی کا سونا ذکر کیا جائے اور اس میں ذکر خدا اور رسول شامل نہ ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ علی کا بیدار ہونا بیان کیا جائے اور اس میں ذکر خدا اور رسول شامل نہ ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ علی کی جنگ بیان کی جائے اور اس میں ذکر خدا اور رسول شامل نہ ہو؟ اور کیا یہ ممکن ہے کہ علی کی صلح بیان کی جائے اور اس میں ذکر خدا اور رسول شامل نہ ہو؟
نہ صرف یہ کہ حیات طیبہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ہر ہر واقعے میں ذکر حق سمویا ہوا ہے, اس کے ساتھ ذکر حق شامل ہے, ذکر خدا شامل ہے, ذکر رسول شامل ہے, بلکہ ان کا ذکر اس ذکر کے اجمال کی تفصیل بن جاتا ہے. جو بات وہاں مجمل ہے یا مفصل نظر آتی ہے. تو اسے ہماری دیوانگی نہ سمجھیے گا, یہ مجذوب کی بڑھ نہیں آئے کہ پوری شب قدر بھی اگر ذکر علی میں صرف ہو جائے تو اس سے بڑا صرف نہیں آئے. جس نے ایک شب زندگی بھر میں ایک شب بستر رسول پر سو کر اللہ کی تمام مرضیاں خرید لیں, اب اگر ہم یہ چاہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے تو اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے کہ شبوں کو ذکر علی کے لیے وقف کر دیا جائے. خدا کی قسم میں بار بار عرض کرتا ہوں, اور میں کیا, جتنے بھی اس در کے دیوانے ہیں سب کی زبان پر یہی ہے کہ زمانہ گزرتا جاتا ہے لیکن ابھی تک علی کی زندگی کا عرفان زمانے کو حاصل نہیں ہوا ہے. علی بہت بلند ہے, امیر المؤمنین علی, امام المتقین علی, یعصوب الدین علی, نبأ عظیم علی. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مطالب صرف جعفری مسلک کے اثنا عشری امامیہ مسلک کے مفسرین نے ذکر کیے ہیں؟ کل تقریر کے بالکل اختتام پر میری زبان پہ ایک روایت آ گئی تھی جو امام المفسرین, واقع ان کی تفسیر کا مطالعہ کیجئے تو اندازہ ہوتا ہے کہ امام المفسرین ہیں, امام ثعالبی, امامیہ نہیں ہے, شیعہ اثنا عشری نہیں ہے اصطلاحاً, بہت زخیم تفصیلی تفسیر ہے. اس میں سورہ مبارک زخرف, سورہ مبارک زخرف جس کی چند آیتوں کی تفسیر اس ممبر پر بیان کرنے کا شرف حاصل کر چکا ہوں, سورہ زخرف کی 45 آیت کی تفسیر میں وہ ذکر کرتے ہیں علامہ ثعالبی. سن وفات ہے 427 ہجری, 427 ہجری. نیشاپوری ہیں, تصوف میں بھی بڑا پایا رکھتے ہیں, عرفان و تصوف کے امام ہیں, تفسیر کے امام ہیں, ادب کے امام ہیں. سورہ مبارک زخرف کی ایک آیت ہے کہ جس میں حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر سے کہا ہے, وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُولِنَا, اے رسول آپ سے پہلے ہم نے جن نبیوں کو بھیجا ہے, جن رسولوں کو بھیجا ہے, ان سے آپ پوچھیں. ظاہر وہ رسول گزر چکے, جناب عیسیٰ علیہ السلام و پیغمبر کے درمیان 500 برس کا فرق ہے, فاصلہ ہے. یہ جو تمام انبیاء گزر چکے ہیں ان سے رسول پوچھیں گے کیسے؟ اس ایک آیت میں کتنے اسرار پوشیدہ ہیں,
کیا اختیار دیا ہے حق نے پیغمبر کو اور کیا ولایت عطا کی ہے حق نے پیغمبر کو. آپ پوچھیں اب مفسرین سے پوچھئے کہ کب پوچھا حضور نے اور یہ حکم کب ہوا, یہ اپنے اطلاق پر ہے یا مخصوص ہے, عام ہے یا خاص, مطلق ہے یا مقید, امر حق ہے مصطفیٰ کو, پیغمبر کو اللہ نے حکم دیا ہے. آپ پوچھیں اگر پیغمبر کو پوچھنے کا حق اور اختیار نہیں دیا ہوگا تو پوچھیں گے کیسے. قرآن کی آیت ہے, کوئی روایت تو نہیں ہے. مفسرین نے کہا یہ معراج سے مخصوص ہے. جب معراج میں حضور گئے تو ایک مرتبہ تو بیت المقدس میں, بیت المقدس جسے ہم آپ اردو زبان میں کہتے ہیں, وہاں نبیوں کو جمع کیا اور حضور نے نماز جماعت پڑھائی. اس کے بعد چوتھے آسمان پر تمام انبیاء کو جمع کیا. کیا اہتمام تھا شب معراج, کیا کیا اہتمامات تھے, کیا کیا اعزاز تھا. تمام نبی جمع ہیں, تمام رسول جمع ہیں, اور حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے فرشتہ آتا ہے پیغمبر سے کہتا ہے وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ, آپ سے پہلے جن لوگوں کو ہم نے بھیجا تھا ان سے پوچھئے. کیا پوچھئے؟ عَلَى مَا بُعِثْتُمْ, تم لوگ اے رسولو, اے معاشر مرسلین, تمہیں اللہ نے کن شرائط پر بھیجا تھا. اللہ اکبر, حضور نے پوچھا علامہ بعثتم, علامہ ارسلتم, کس بات پر بھیجا تھا. سب نے یک زبان ہو کر کہا علی ولایتک و ولایت علی ابن ابی طالب. یعنی آدم کو مبعوث, اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک صلوات پڑھتے ہوئے ذرا آگے تشریف لے آئے, بلند صلوات پڑھیں ذرا آگے تشریف لے آئے. صلوات بلند آواز سے پڑھیں اور آگے تشریف. ایک اور صلوات پڑھیں محمد. غور فرما رہے ہیں یہ روایت کہاں سے پڑھ رہا ہوں میں؟ تفسیر البرہان سے نہیں پڑھ رہا ہوں میں, یہ تفسیر قمی سے نہیں پڑھ رہا ہوں, یہ تفسیر علامہ طباطبائی سے بھی نہیں پڑھ رہا ہوں اس وقت, یہ میں پڑھ رہا ہوں تفسیر ثعلبی سے. ثعلبی بھی کہتے ہیں, ثعلبی بھی کہتے ہیں. تفسیر ثعلبی کی یہ روایت کل میں نے عرض کی تھی, آج مقرر عرض کی ہے, اس لیے کہ روایت شیریں ہیں, روایت میں تعمق شرط ہے, روایت میں تعمق شرط ہے. بس جملہ اتنا سا, علی ما بعثتم, کس چیز پر تم مبعوث کیے گئے. علی ما بعثتم, اس جملے کے کتنے ترجمے ہو سکتے ہیں. کس چیز پر تم مبعوث کیے گئے, اس کا ایک مفہوم یہ ہے کہ تمہیں جو نبوت دی گئی, رسالت دی گئی, اس کی شرطیں کیا تھیں. یا یہ بھی مفہوم ہو سکتا ہے کہ تمہیں جو بھیجا گیا تو کیا پیغام دینے کے لیے بھیجا گیا تھا. غور فرمانے ہیں. اچھا اب پہلے مفہوم کو اگر سامنے رکھ لیا جائے, علامہ بعثتم جو ظاہر ہے, ابھر ہے, کن شرائط پر تم مبعوث کیے گئے, اور جواب سب نے کیا کیا, علی ولایتک, اے مصطفیٰ آپ کی ولایت پر.
وولایت علی ابن ابی طالب اور علی ابن ابی طالب کی ولایت پر. اندازہ کیجئے اس ولایت کی کیا عظمت ہے. یعنی آدم مبعوث ہوئے, آدم نبی بنائے گئے بشرط ولایت محمد و علی. نوح رسول بنائے گئے بشرط ولایت محمد و علی. ابراہیم جد ہیں نسب میں مگر رسول بنائے گئے بشرط ولایت محمد و علی. موسیٰ و عیسیٰ اولو العزم پیغمبر ہیں مگر رسول بنائے گئے بشرط ولایت محمد و علی. اللہ اکبر. اب یہ بات معمولی نہیں ہے. راوی بھی عبداللہ ابن مسعود ہیں. علامہ بعثتم, کس چیز پر تم مبعوث ہوئے؟ علی ولایت کا. یہ ایک روایت کی عبارت پڑھ رہا ہوں میں. ہم مضمون اور قریب المعنی روایتیں اور بھی ہیں. ولایت کا لفظ اور ولایت کے تقاضے ذہن میں رہیں اور اس کے بعد پھر سوچیں کہ علامہ بعثتم, تم کس بات پر مبعوث ہوئے. جواب علی ولایت کا, آپ کی ولایت پر. و ولایت علی ابن ابی طالب اور علی ابن ابی طالب کی ولایت پر. اس کے معنی ہے کہ یہ انوار موجود تھے, ان کی ولایتیں ثابت تھیں, نبی کی نبوت ثابت تھی, علی کی ولایت ثابت تھی. یعنی اس روایت سے بھی تصدیق ہوتی ہے ان دونوں ارشادات کی جہاں پیغمبر نے فرمایا کنت نبیا و آدم بین الماء والطین. میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے, اور وصی نے کہا کنت ولیا و آدم بین الماء والطین. میں اس وقت بھی ولی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. اچھا وہ نبی تھے جب آدم تھے نہیں, وہ ولی تھے جب آدم تھے نہیں. اب جب آدم آدم بنے اور آدم انسان بنے اور انسان نبی بنا اور نبی رسول بنا, اس سب مرحلے میں نبوت کا نور اور ولایت کا نور اپنی جگہ موجود تھا. جب انہیں ان کی ولایت کے شرط پر مبعوث کیا گیا تو ان سے جب کہا گیا تم ان کی ولایت کے ساتھ بھیجے جا رہے ہو, تو ان سے بھی تو کہا گیا جہاں انہیں مشکل درپیش ہو مدد سے دریغ نہ کرنا. اب آپ اسے مبالغہ سمجھتے ہیں یا غلو؟ آدم جب مشکل میں تھے تو مدد کرنے والے کا نام علی تھا. نوح جب مشکل میں تھے تو مدد کرنے والے کا نام علی تھا. ابراہیم جب مشکل میں تھے تو مدد کرنے والے کا نام علی تھا. موسیٰ و عیسیٰ جب مشکلات سے دوچار ہوئے تو مدد کرنے والے کا نام علی تھا. نہ یہ غلو ہے نہ دیوانگی ہے, یہ ان کے عہد رسالت کا تقاضا ہے. اور یہ اہتمام الہی ہے, یہ اہتمام الہی ہے. فخر کرو شیعان علی کہ تم علی کے شیعہ. فخر کرو. اور اس ایک اعزاز کی کوئی قیمت نہیں ہے. اگر یہ سند حاصل ہو جائے کسی کو کہ وہ شیعہ علی ابن ابی طالب ہے, اللہ کیا مرتبہ ہے, کیا مقام ہے علی کا شیعہ ہونا. بس میں افسوس کے ساتھ عرض کر سکتا ہوں کہ سامنے وقت میں گنجائش نہیں ہے. اب یہ ان ملکوں کا تقاضا ہے, یہاں کے شب و روز کی محدودیتیں. روایات اٹھا کر دیکھیں کہ خود
روایتوں میں معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے لفظ شیعہ کی کس قدر تفسیر کی ہے. کسی نے آ کے سامنے کہا کہ اے مولا ہم آپ کے شیعوں میں سے ہیں, کہا خبردار یہ زبان پہ کلمہ نہ لانا, کیسا بڑا دعویٰ کرتے ہو, شیعہ ہونا بڑی منزلت ہے, شیعہ ہونا بڑا مقام ہے, ہاں یہ کہو ہمارے چاہنے والوں میں سے ہو, محبوں میں سے ہو, موالیوں میں سے ہو. شیعہ تو ہمارے معلوم ہے کون ہے, کس پائے کے ہونے چاہیے. شیعہ تو ہمارے وہ ہیں جنہیں قرآن نے کہا ہے وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, ان کے شیعوں میں سے تو ابراہیم ہے. آپ سمجھیں گے کہ یہ غلو آمیز گفتگو ہے, حاشا وکلا. پھر عرض کر رہا ہوں, فخر کریں اور اگر بندگی حق ادا کر کا حق ادا کرنا ہے تو ان کی سیرت زندگی پہ غور کریں. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اے انسانو اے انسانو اے انسانو, اپنی زندگیوں کو اپنے آپ کو ڈھال دو مشیت حق کے سانچے میں, ڈھال دو. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں, اگر سادہ سا ترجمہ کر دوں تو واقعی آیت کا حق ادا نہیں ہوگا. اے انسانوں عبادت کرو, چونکہ اب جا کر عبادت کے معنی بس یہ ہو گئے ہیں, یعنی نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو. پوری زندگی میں ایک بار حج ہے, سال بھر میں ایک مہینے کا روزہ ہے, اور 24 گھنٹے میں 17-18 منٹ لگتے ہیں 17 رکعت نماز پڑھنے میں. باقی زندگی, پوری زندگی اگر مشیت حق کے سانچے میں ڈھل جائے تب اس آیت کا حق ادا ہوگا. اعبدوا, کیوں کہہ رہا ہوں یہ ترجمہ, اس پہ زور کیوں دے رہا ہوں. عبدا, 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 اس روٹ ورڈ میں جا کر تحقیق کیجئے گا. عبدا, عبدا طریق, یعنی ناہموار زمین ہو کہیں, نشیب و فراز ہو اور اس کو کسی صورت سے ہموار کیا جائے, اس طرح ہموار کیا جائے کہ سواریاں لوگ اس پر سے آسانی سے گزر جائیں. تو کہتے ہیں عبد الطریق, اس نے راستے کو ہموار کر دیا. ہمیں اپنے نفوس کو اس طرح ہموار کرنا ہے کہ ہر امر الہی جب ہم تک پہنچے تو طبیعت میں کوئی رکاوٹ نہ ہو. نفس کو, ذہن کو, طبیعت کو اس طرح ہموار کرنا ہے کہ کوئی بھی امر الہی ہو اس میں رکاوٹ نہ آئے. کیوں, کس لیے, کیسے, اس کا کیا فائدہ, یہ سوالات نہیں. آمنا وصدقنا وسلمنا, تسلیم, سر بسر تسلیم. اپنی صلاحیتوں کو بھی نہ دیکھیں, جو صلاحیتیں آپ سمجھتے ہیں آپ کے اندر ہیں آپ کا خالق اس سے بہتر سمجھتا ہے آپ میں کیا کیا صلاحیتیں ہیں, آپ میں کیا کیا امکانات پوشیدہ ہیں وہ زیادہ جانتا ہے آپ سے بڑھ کر. یعنی اگر امکانات پر آپ کسی سے کہیے بھائی یہ کام کر دیجئے, وہ کہے گا کیا یہ کام میرے لائق ہے, یہ تو کوئی اور بھی کر سکتا ہے, مجھ سے اس سے بہتر کام لیجئے. ہوتا ہے یا نہیں اکثر زندگی میں, حق کے معاملے میں یہ رویہ نہ رکھیے گا. امام کا کوئی پیغام آ جائے, رسول کا کوئی حکم آ جائے تو یہ زبان پہ نہ ہو مجھ سے کوئی اور کام لے لیجئے, غور فرما رہے ہیں. اور اس لیے اب جملہ عرض کر رہا ہوں,
کہ خدا کی قسم امیر المؤمنین امام المتقین یعصوب الدین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی یہی راز سکھاتی ہے, یہی انداز سکھاتی ہے, یہی اسلوب سکھاتی ہے. علی شجاع, علی علی بہادر, علی علی تلوار کی باہ پر پورے پورے لشکر کو روک لینے والا علی, مگر اس کو ساتھ نہ لے جا کر اگر پیغمبر نے کہا آج تم سو جاؤ میرے بستر پر, علی نے یہ نہیں کہا مجھ سے کوئی اور کام لے لیجئے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ارے میں آپ کے ساتھ چلوں گا, آپ کو دشمنوں سے بچاؤں گا. میں آپ جانتے ہیں راتوں کو سوتا نہیں ہوں, عبادتیں کرتا ہوں. نہیں کوئی عذر نہیں, کوئی عذر نہیں, بس اتنا پوچھا میرے سو جانے سے آپ محفوظ رہیں گے. بس یہ نہیں پوچھا کہ ضمانت دیجئے کہ میں محفوظ رہوں گا. یہ نہیں پوچھا ضمانت دیجئے کہ میں محفوظ رہوں گا. یا رسول اللہ میں آپ کے بستر پہ سو جاؤں آپ محفوظ رہیں گے؟ کہا یا علی میں محفوظ رہوں گا. بس اطمینان کے ساتھ رسول کی چادر اوڑھ کر, رسالت کی ردا اوڑھ کر ولایت سو گئی. اس ایک رات سونے کی قیمت کیا ہو سکتی ہے اندازہ کیجیے. اچھا دو چیزوں میں سے کیا اہم ہے, بندوں کی بندگی یا رب کی رضا؟ بندوں کی بندگی یا رب کی رضا؟ رب کی رضا اہم ہے, کوئی قیاس نہیں ہے. علی وہ ہے جس کی ایک ضربت, علی وہ ہے جس کی ایک ضربت کونین کی عبادتوں سے افضل ہے, عبادت ثقلین سے افضل ہے. بنص رسول, بشہادت رسول, رسول نے گواہی دی ہے. ضربت علی یوم الخندق, روز خندق علی کی ایک ضربت عبادت ثقلین سے افضل ہے. جب ایک ضربت تلوار کا ایک وار علی کا, ذکر نہیں عبادت نہیں اصطلاحا, قیام نہیں رکوع نہیں سجدہ نہیں تلاوت نہیں روزہ نہیں, علی کی ایک تلوار کی وار, علی کا ایک وار تلوار کا ایک ضربت علی کی دونوں جہان کے تمام بندگی کرنے والوں کی بندگیوں سے افضل ہے. تو جب پوری شب علی سوئیں گے تو اس شب کی قدر و قیمت پہچانے اور اس نیند کی قیمت پہچانے, پھر کوئی شے ممکن نہیں ہے سوائے مرضات الہیہ کے. مرضات الہیہ, ومن یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ, کون ہے جو اپنے نفس کو بیچے اور اللہ کی مرضیاں خرید. یہ بھی قرآن کی آیت ہے. علی کے سونے کا تذکرہ کر کے ہم جاگتے ہیں. تکبیر,
کس طرح پوری زندگی بسر کی, کس طرح نبیوں کی مدد کی. جس علی کی ولایت شرط نبوت و رسالت ہو, یہ بیچارہ مسلمان اس علی کی ولایت کو قبول کیے بغیر بہشت کی آرزو کرتا ہے. سن لے یہ مسلمان, لاکھوں کروڑوں میل کی دوری سے بہشت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکے گا اگر دل میں ولایت علی راسخ نہ ہو. ولایت علی ابن ابی طالب نظام ربوبیت کا جوہری عنصر ہے. ولایت علی نظام ربوبیت حق کا جوہری عنصر ہے. ابو علی جس نے نبیوں کی مدد کی جب اس دنیا میں نہ تھا, تو کیا وہ علی ہماری مدد نہیں کر سکتا جبکہ اس دنیا میں نہیں ہے؟ بظاہر اس دنیا میں نہیں تھے نا, نور کے عالم میں تھے, نور تھے اور نور کے عالم میں تھے, یا یہ کہوں کہ وہ اپنے ہی عالم میں تھے. وہ اس وقت اپنے ہی عالم میں تھے, اور جب علی اپنے عالم میں ہو تو پھر ہر عالم کی مدد کر سکتے ہیں. جب علی اپنے عالم میں ہو, جب علی اپنے عالم میں ہو تو ہر عالم کی مدد کر سکتے ہیں. علی نور ہیں, نور کے عالم میں تھے, سب کی مدد کرتے رہے. آج بھی علی نور ہیں, نور کے عالم میں ہیں اور سب کی مدد کرتے ہیں. جن کے دلوں میں یہ نور ولایت نہ ہو ان کی محرومی محرومی سی محرومی ہے. ہم بھی دیکھیں گے اور وہ بھی دیکھیں گے جب جشن حشر منعقد ہوگا. ہم بھی دیکھیں گے اور وہ بھی دیکھیں گے جب عید محشر آئے گی. ہم بھی دیکھیں گے اور وہ بھی دیکھیں گے کہ جب واقعاً قیامت قائم ہوگی, میزان قائم ہوگی, اور علی کا اس وقت وہ جلوہ سامنے ہوگا جس کے لیے رسول نے بھی کہا ہے اور خود علی نے فرمایا ہے کہ وہ ہے قصیم نار و جنت. علی قصیم نار و جنت. بس گفتگو کو سمیٹوں, آپ پھر ایک حوالہ دے دوں کہ کسی نے جا کر حضرت امام احمد ابن حنبل سے, کسی اور سے نہیں, حضرت امام احمد ابن حنبل سے پوچھا کیا یہ روایت صحیح ہے کہ علی نے کہا انا قسیم الجنت والنار, میں جنت اور دوزخ کا تقسیم کرنے والا ہوں. پلٹ کے امام احمد ابن حنبل نے کہا کیا رسول کی حدیث ہم نے تم سے روایت نہیں کی کہ علی کی محبت نہیں کرے گا مگر مومن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. کا
بے شک آپ نے یہ روایت بیان کی کہ مومن کا ٹھکانہ جنت ہے, منافق کا ٹھکانہ جہنم ہے. علی بتاؤ قسیم نار و جنت ہوا کہ نہیں؟ اگر کوئی امام احمد ابن حنبل جیسی شم میں فقاہت اور شم میں روایت رکھنے والا ہو تو اس کے لیے رسول کی اور علی کی حدیث کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنی فطری سلامت روی کے ساتھ درک کرتا ہے کہ علی قسیم نار و جنت ہیں. علی قسیم نار و جنت. بس گفتگو تمام, باقی گفتگو انشاءاللہ کل. کل آخری مجلس ہے یعنی اس سلسلے کی, ورنہ ہماری مجلسیں آخر کبھی نہیں ہوں گی. ہم تو حشر میں بھی مجلس برپا کریں, ہم تو بہشت میں بھی محفلیں برپا کریں گے. آج کی تاریخ, آج کی یہ شب خصوصیت سے ذکر علی, اور وہ بھی ماتم علی. عزاداری امیر المومنین کے لیے مخصوص ہے. علی کے سارے مبارک پر ایک پٹی بندھی ہوئی ہے, زرد رنگ کی پٹی ہے, اور زہر جسم میں اتنا اثر کر چکا ہے کہ جسم مبارک کا رنگ بھی زرد ہو گیا. دیکھنے والوں نے کہا ہے کہ اس زرد پٹی کے اور علی کے چہرے کے رنگ میں فرق کرنا مشکل ہو رہا تھا. اس عالم میں بھی علی امام المتقین, علی یعصوب الدین, علی قاتل المشرکین, علی. مگر اس وقت کیا کیفیت ہے علی کی, کیا کیفیت ہے؟ کل میں نے عرض کیا تھا علی اس کیفیت میں بھی جب دوست آتے ہیں کہتے ہیں سلونی سلونی, پوچھو پوچھو مجھ سے, پوچھو جو پوچھنا چاہو پوچھو. قبل ان تفقدونی, قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہ جاؤں. یہ جو فقرہ ہے نا قبل ان تفقدونی, یہ خاص اس رات میں کہا تھا. سلونی کی دعوت تو کئی بار دی ہے علی نے. جب سے چشم مبارک کے پیغمبر بند ہوئی, جب سے حضور نے یہاں سے غیبت فرمائی اس دنیا سے, اور جب سے ولایت علی کا ظاہری سلسلہ شروع ہوا, مدینہ میں, مکے میں, بصرے میں, کوفے میں, مدائن میں, بار بار جہاں جہاں علی کو مجمع مناسب معلوم ہوا اس دعوت سلونی کے لیے, علی نے سلونی کی دعوت کی پوچھو مجھ سے پوچھو. کبھی کہا پوچھو مجھ سے, اس لیے کہ یہاں ہا ہونا علمن جمع, یہاں علم ہے علم, اور یہ ہا ہونا لعاب رسول اللہ, یہ لعاب رسول خدا ہے, یہاں علم کا خزانہ ہے, یہ علوم ختم نبوت ہے میرے سینے میں, پوچھو جو جی چاہے پوچھو. خدا کی قسم قیام قیامت تک آنے والے واقعات سے علی باخبر کیا گیا ہے, علی کو خبر ہے, علی تمہیں بتائے گا. کبھی قرآن کے بارے میں کہا سلونی سلونی, پوچھو مجھ سے پوچھو قرآن کے بارے میں. کوئی آیت ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں میں تمہیں نہ بتاؤں کہ کہاں نازل ہوئی, صحرا میں نازل ہوئی یا پہاڑ پر نازل ہوئی, شب میں نازل ہوئی یا دن میں نازل ہوئی. مختلف مواقع پر مختلف انداز سے سلونی کی دعوت کی ہے.
مگر یہ فقرہ خاص آج کی رات کہا تھا. اس لیے دیکھو اس فقرے میں بھی چاہنے والے با معرفت جب سنتے ہیں تو ان کے دل میں ٹیس اٹھتی ہے. سلونی قبل ان تفقدونی, پوچھ لو قبل اس کے کہ مجھے کھو دو, پوچھ لو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں. کیا ابلتا ہوا چشمہ ہے, چشمہ علم الہی, اور صرف چشمہ علم الہی نہیں, رافت رحمت. یہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہے, جب مسجد سے زخم خوردہ گھر پہ تشریف لائے ہیں, لوگوں کے آنے کا سلسلہ شروع ہوا اور پھر کچھ ہی دیر میں قاتل دستگیر کر کے لایا گیا. ابن ملجم شقی اشق الاولین والآخرین, سامنے قاتل ہے جس نے سر مبارک کو زخمی کیا ہے, یہ شخص سامنے کھڑا ہوا ہے, دستگیر ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے دیکھا اور پھر اپنے بیٹے امام حسن سے کہا, تم دیکھتے نہیں ہو یہ لرز رہا ہے. تم دیکھتے نہیں ہو اس کو جو رسی باندھی گئی ہے یہ بہت سخت ہے. کھول دو رسی, اب یہ تمہاری قید میں ہے. اور خیال رکھنا اسے رات بسر کرنی ہے نرم بچھونے پہ سولانا. اسی دوران امام کے سامنے ایک پیالہ شربت کا لایا گیا, کہا یہ شربت اس قاتل کو پلا دو, یہ مجھ سے زیادہ پیاسا معلوم ہوتا. یا علی یا علی یا علی, آپ قاتل کی مشکل کھلوا رہے ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تیز رسیاں بندھی ہوئی ہیں, آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ لرز رہا ہے, آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ پیاسا ہے. علی آپ کو تو معلوم ہے آپ کی بیٹیاں کس طرح رسی سے باندھی جاتی. یا علی آپ کو معلوم ہے ایک رسن میں 12 گلے ہوں گے, جس رسن میں زینب ہوگی اسی میں حسین کی 4 سال کی بچی ہوگی, اور گلا گھٹ رہا ہوگا, ایک پیر اٹھاتی ہوگی کبھی دوسرا پیر اٹھاتی ہوگی. حاکم لعین باغی پوچھے گا یہ بچی کھڑی کیوں نہیں ہوتی, جواب دے گی میں کیسے کھڑی ہو سکتی ہوں, اسی رسی میں میری بھوکی کا گلا بند. یا علی آپ دیکھ رہے قاتل پیاسا ہے, آپ کو معلوم ہے حسین کربلا میں پیاس کے عالم میں ہوٹ چبا رہا ہوگا, ایریا رگڑ رہا ہوگا, اور تاریخ لکھے گی قتل الحسین عطشانا.